اپنے دوست کے دشمن سے دوستی مت کرو، ایسا کرنے سے تم اپنے دوست کے دشمن بن جاؤ گے۔ زندگی میں قسم، قدم اور قلم بہت سوچ سمجھ کر اٹھانا چاہیے۔ الفاظ ہی سب کچھ ہوتے ہیں، دل جیت بھی لیتے ہیں اور دل چیر بھی دیتے ہیں۔ اقتدار، طاقت اور دولت ملنے پر لوگ بدلتے نہیں بلکہ بنقاب ہوتے ہیں۔ انسان مکان بدلتا ہے، رشتے بدلتا ہے، دوست بدلتا ہے، لیکن پھر بھی دکھ کے رہتا ہے، کیونکہ وہ اپنے رویہ نہیں بدلتا۔ اپنے دوست کو اتنی حراس بتاؤ کہ کل کو اگر وہ تم سے دشمنی پر آمادہ ہو تو تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے۔ اگر کسی بیٹی یا بہن کو تمہاری وجہ سے راستہ بدلنا پڑے تو گلے کے کتے اور تم میں کوئی فرق نہیں۔ حق بات کی پہلی نشانی ہے اس کی ہمیشہ مخالفت ہوتی ہے، جس کی کوئی مخالفت نہیں وہ قطعاً حق نہیں۔ جس انسان کی دشمن نہ ہو اور سب دوست ہو، اس جیسا منافق کوئی نہیں ہے، کیونکہ دشمن اس کے ہوتے ہیں جو حق کی بات کہتا ہے۔ جو ذرا سے بات پر دوست نہ رہے، سمجھ لینا وہ کبھی دوست ہی نہیں۔ اگر تم اپنے تکبر کو توڑنا چاہتے ہو تو کس سے غریب کو اور مفلس کو سلام کیا کرو۔ بعض لوگ کہتی ہے کہ میں غلط بات بالکل برداشت نہیں کر سکتا۔ در حقیقت غلط بات ہی تو برداشت کرنے والے ہوتے ہیں، تو اچھی بات کو برداشت کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔